ویسے آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے میرا چینل اور بیل آئکن دبائیں، دبانا ضروری ہے تاکہ آپ کو میری نیو ویڈیوز مل سکیں. More videos, please subscribe to our YouTube channel. Thank you. میرے چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے میرا چینل اور بیل آئکن دبائیں، دبانا ضروری ہے تاکہ آپ کو میری نیو ویڈیوز مل سکیں. اگر سے آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے میرا چینل اور بیل آئکن دبائیں، دبانا ضروری ہے تاکہ آپ کو میری نیو ویڈیوز مل سکیں. More videos, please subscribe to our YouTube channel. Thank you.